الكرام واساتذة الكرام وحاضرين المبتلى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آئیے کچھ سنیں اور سنانے سے قبل ہم اور آپ مل کر کے آقا انعام دار بنیے تاجدار حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسنا میں مل کر کے جھوم جھوم کر روزے پاک پڑھ لیجیے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ گل قدس کی وہ بہار ہے. دیکھیے میں وہ کلام پڑھ رہا ہوں الحمدللہ جس کلام سے مجھے مقبولیت حاصل ہوئی ہے میں اس کلام کو آپ کے درمیان پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں. گل قدس کی وہ بہار ہے کہ جسے کبھی بھی خزاں نہیں. گل قدس کی وہ بہار ہے کہ جسے کبھی بھی خزاں نہیں. وہ مہ عرب کی ہے روشنی جہاں ظلمتوں کا غبار نہیں. وہ مہ عرب کی ہے روشنی جہاں ظلمتوں کا غبار نہیں. جو تیرے سخن میں چاشنی بخدا کسی سے یہاں نہیں. اسٹیج پر ہمارے تمام طرح اساتذہ کرام تشریف فرمائے ان کے قدموں کے دھول کو پھسل کا داغ لاتے ہوئے شعر پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائے. جو تیرے سخن میں چاشنی بخدا کسی کے یہاں نہیں. کہہ
غير بھی تیرے سخت میں غلط کا نام و نشان نہیں کہیں غیر بھی تیرے سخت میں غلط کا نام و نشان نہیں کہیں غیر بھی تیرے سخت میں غلط کا نام و نشان نہیں اور اے نبی تیرا یہ کلام ہے کسی مالدار کی مدح میں کبھی بھی رضا نے نہ کچھ کہا کسی مالدار کی مدح میں کبھی بھی رضا نے نہ کچھ کہا اور جو میرے رضا سے کہا گیا جو میرے رضا سے کہا گیا کہ قصیدہ لکھو نواب کا جو میرے رضا سے کہا گیا کہ قصیدہ لکھو نواب کا تو سنو اے قاسم بے نوا تو سنو اے قاسم بے نوا کہ میرے امام نے کیا کہا قریب کا میرا دین پا رہا نہیں بل بل اولاد کا بالی کشپا دودا بے جمالی حسنت جمیل و حسالی پر یہ سلو علیہ وآلہ